السلام علیکم ویور، کیسے آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ موجود ہوں وادی کاغان مانڈری کے مقام پر۔ تو آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں یہ مانڈری کا پول تھا، جو کہ آج صبح یہ منور نالا جو ہے وہ اپنے ساتھ اس کو باہ کے لے گئے ہیں۔ یہ وادی کاغان مانڈری کا مقام ہے، اور یہاں سے آگے جو راستہ ہے وہ مکمل طور پر بند ہے۔ اور یہ میرے سامنے آپ دیکھیں، یہ پول تھا مانڈری کا جو آگے کاغان ویلی کو جا رہا تھا۔ یہ صبح صبح کا ٹائم تھا، اور یہ دریا اس کو اپنے ساتھ لے کے بھاگ گئے۔ اور جو لوگ کاغان ویلی آنا چاہ رہے تھے، تو میں ان لوگوں سے یہی ریکویسٹ کرتا ہوں، آپ لوگ 4-5 دن ویٹ کریں، اس کے بعد آپ کاغان وادی کاغان کا رخ شہید ہو جائے گی، اور یہ بازار جو ہے مکمل طور پر تباہ بھی ہو سکتا ہے جس طرح کے حالات ابھی چل رہے ہیں۔ اور آپ دیکھیں، یہ مناظر ہیں ابھی منور ویلی کے۔ یہ ابھی نالا آ رہا ہے، اور یہ سامنے بازار ہے۔ مسلسل رات سے بارش سٹارٹ ہے، یہ دیکھیں بہت تیز جو ہے پانی بہ رہا ہے، اس میں کافی زیادہ لکڑیاں بھی آ رہی ہیں، اور ساتھ جو ہیں پتھر بھی آ رہے ہیں۔ یہ دیکھیں، بھائی صاحب یہ مانڈری کاغان ویلی کے مقام سے ہے، جو کہ وادی کاغان کا جو راستہ ہے وہ مکمل طور پر بند ہو چکا ہے۔ جو لوگ وادی کاغان کو آنا چاہ رہے ہیں، وہ سب سے پہلے وادی کاغان کی مکمل صورتحال کا جائزہ لے کے آئیں۔ ابھی جو راستہ ہے مکمل طور پر بند ہے، مجھے لگتا ہے یہ 3-4 دن تک یہ راستہ مکمل بند رہے گا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ مانسی کا پول تھا، جو کہ صبح دریا اپنے ساتھ اس کو لے کے بھاگ گیا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ مانسی کا پول تھا، جو کہ مکمل طور پر دریا اپنے ساتھ اس کو لے کے بھاگ گیا ہے۔ بھائی جان، یہ مانڈری کاغان ویلی، کاغان ویلی یہ سڑک جا رہی ہے، آپ دیکھیں اس کے اوپر سے یہ رات کو پانی گزرا ہے، اور پول بھی میرے خیال میں یہ رات کو ہی لے کے گیا ہے۔ جو ہے یہ سامنے پول تھا، یہ دریا جو ہے اپنے ساتھ لے کے، یہ منور نالا ہے جو وادی منور سے آ رہا ہے، اور وہ جو دوسرا دریا آ رہا ہے وہ کاغان سے آ رہا ہے، اور یہ منور نالا ہے جو کہ وادی منور سے آیا ہے۔ بھائی صاحب ابھی پانی زیادہ ہوتا جا رہا ہے، میں بھی یہاں سے نکلنے کی کوشش کروں گا، تو مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔